दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान ने पायदार तरक्की के 2030 में दिए गए सेहत से मुतल्लिक अहदाफ हासिल करने का अज़्म किया है। चीनी सरमायाकारों ने पाकिस्तान में एक मेडिकल सिटी के क़याम के लिए $1 अरब की सरमायाकारी में दिलचस्पी ज़ाहिर की है। वज़ीर मनसूबाबंदी ने आलमी चैलेंजों से निपटने के लिए ममालिक के दरमियान मालूमात के तबादले की ज़रूरत पर जोर दिया है। सनअत व पैदावार के वज़ीर ने इस्लामाबाद के तमाम पेट्रोल पंपों पर इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन लगाने की हिदायत की है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार के दौरान दिन भर तेज़ी का रुझान देखा गया। पाकिस्तान ने बैनुल-अक़वामी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो इसराइल को जंगी जराइम का जिम्मेदार ठहराए। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान 3 मैचों की सीरीज का दूसरा T20 कल सेंचुरियन में खेला जाएगा। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज के बारे में आलमी इक़दामात में बेहतरी के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया है। इस अज़्म का इजहार उन्होंने आज यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे के मौके पर किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इस साल का मौजू है सेहत हुकूमत की ज़िम्मेदारी। इससे ये बात ज़ाहिर होती है कि हुकूमतें बुनियादी सेहत के मंसूबों और बुनियादी ज़रूरतों जैसे खुराक, रिहाइश और तालीम की भी ज़िम्मेदार हैं। उन्होंने कहा कि बतौर हुकूमत यह हमारा अखलाकी फ़र्ज़ है कि हम मुआशरती और इक़्तिसादी हैसियत का लिहाज किए बगैर सब शहरियों के लिए सेहत के निज़ाम तक रसाई मुमकिन बनाएं। उन्होंने कहा कि सेहत पर कोई भी समझौता सिक्योरिटी, खुशहाली और तरक्की पर समझौता तस्वुर होगा। रेडियो पाकिस्तान अपने कौमी नशियाती राबते पर आज 4:05 पर इंटरनेशनल यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे की मुनासबत से ख़ुसूसी प्रोग्राम नशर करेगा। शाम में फंसे बैरूत पहुंचने वाले पाकिस्तानी शहरी आज रात ख़ुसूसी तैयारे के ज़रिए पाकिस्तान पहुंचेंगे। ये बात इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में बताई गई। मनसूबाबंदी और तरक्की के वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल हवाई अड्डे पर उनका इस्तकबाल करेंगे। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने पाकिस्तान के मुख्तलिफ इक़्तिसादी शोबों में चीन की वसी पैमाने पर सरमायाकारी पर जोर दिया है। उन्होंने इन ख़यालात का इजहार कराची में चीन के कौंसल जनरल येंग युंगडोंग की सरबराही में मुलाकात करने वाले वफ़द से बातें करते हुए किया। सदर ने कहा कि इससे दोनों बरादर मुल्कों के दरमियान इक़्तिसादी और तिजारती ताउन के फ़रोग़ में मदद मिलेगी। उन्होंने दो तरफ़ा तिजारती और इक़्तिसादी सरगर्मियों में इजाफ़े के लिए दोनों मुल्कों के लोगों ख़ुसूसन सरमायाकारों और ताजिरों के दरमियान बाहमी राबते बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया। चीन के वफ़द ने $1 अरब की सरमायाकारी से मेडिकल सिटी के क़याम में दिलचस्पी ज़ाहिर की, जिससे पाकिस्तान के सेहत आमा के शोबे में बेहतरी आएगी। चीन के वफ़द ने पाकिस्तानी मईशत के मुख्तलिफ शोबों ख़ुसूसन ज़राअत, लाइव स्टॉक, तवानाई, ट्रांसपोर्ट और मसनूआत में सरमायाकारी में दिलचस्पी ज़ाहिर की। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ, जो कि चीन के सरकारी दौरे पर हैं, ने नौजवान तलबा के लिए मसनूई ज़हानत पर मबनी जदीद इल्म हासिल करने के हवाले से शंघाई एक्सपेरिमेंटल स्कूल और चाइनीज़ एकेडमी ऑफ साइंसेस का दौरा किया। अपने दौरे में वज़ीर-ए-आला ने क्लासरूम्स का मुआयना किया, जहां तलबा के मंसूबों और स्कूल के जदीद तरीक़े तदरीस का मुशाहिदा किया। शंघाई एक्सपेरिमेंटल स्कूल 12 से 15 साल के बच्चों को मुफ्त तालीम और जदीद मसनूई ज़हानत की महारत मुहैया करता है, ताकि तलबा इन महारतों का मुज़ाहरा कर सकें। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने मौसमियाती तब्दीली और आलमी वबाओं से निपटने के लिए मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान मालूमात के तबादले की ज़रूरत पर जोर दिया है। आज इस्लामाबाद में एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने आलमी बरादरी से कहा है कि वो मालूमात को मुस्तरद बनाने, ताउन और तरक्की में ताउन करें। उन्होंने बैनुल-अक़वामी डेटा गवर्नेंस के मयारात की तश्कील में तरक्की पज़ीर ममालिक की शमूलियत पर रोशनी डाली। सनअत व पैदावार के वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने CDA को इस्लामाबाद के तमाम पेट्रोल पंपों पर इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन लगाने की हिदायत की है। वो आज इस्लामाबाद में इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी के बारे में चौथे इजलास की सदारत कर रहे थे। राना तनवीर हुसैन ने कहा कि हुकूमत फेडरल बोर्ड के 120 तलबा को बिला मुआवजा इलेक्ट्रिक बाइक मुहैया करेगी। उन्होंने मज़ीद बताया कि 39,000 इलेक्ट्रिक बाइक्स और 119 इलेक्ट्रिक रिक्शे रियायती कीमतों पर दिए जाएंगे।
قومی اسمبلی کا مختصر اجلاس آج اسلام آباد میں ہوا۔ ڈپٹی اسپیکر سید غلام مصطفیٰ شاہ نے اجلاس کی صدارت کی۔ ایوان کا اجلاس اب کل دن 11 بجے ہوگا۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ نے امریکی کانگریس کے ارکان سے ملاقاتیں کی اور مختلف شعبوں میں پاک امریکہ تعلقات پر گفتگو کی۔ ان ارکان کانگریس میں رینڈی ویبر، فورڈ روتھر، میکسن واٹر اور سیلویا آر گارشیا شامل تھے۔ ان ملاقاتوں میں باہمی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے علاوہ تجارت، سرمایہ کاری اور ٹیکنالوجی میں تعاون پر بات چیت کی گئی۔ ملاقاتوں کے دوران پاکستان اور امریکی ریاست ٹیکساس کے درمیان اقتصادی تعاون کو متحرک رستے کے طور پر قرار دیا گیا۔ پاکستان اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں گزشتہ روز منظور ہونے والی قرارداد کا خیر مقدم کرتا ہے، جس میں غزہ میں فوری اور غیر مشروط جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرا بلوچ نے ہفتہ وار بریفنگ میں کہا ہے کہ پاکستان اس قرارداد کا بھی خیر مقدم کرتا ہے، جس میں UNRWA پر پابندیوں کے خاتمے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ ہم نے فلسطین میں فوری دشمنیاں ختم کرنے، غزہ میں نسل کشی روکنے، شہریوں اور شہری بنیادی ڈھانچے کی حفاظت، ضرورت مند انسانوں تک بغیر رکاوٹ رسائی، UNRWA اور اس کی انسان دوست سرگرمیوں میں تعاون اور ضرورت مندوں تک صحت کی سہولیات کی رسائی پر زور دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ جنگی جرائم اور مقبوضہ علاقوں میں انسانیت کے خلاف جرائم پر اسرائیل کا محاسبہ کرے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے 100 انڈیکس میں آج کاروبار کے دوران 1382 پوائنٹس کا اضافہ ہوا اور تاریخ میں پہلی بار 100 انڈیکس 1,12,000 کی نفسیاتی حد عبور کر گیا۔ اسٹاک مارکیٹ میں مسلسل اضافے کا رجحان کاروباری برادری کے حکومت کی طرف سے ملکی معیشت کو مضبوط بنانے کے لیے اٹھائے جانے والے اقدامات پر اعتماد کا مظہر ہے۔ وزیر خزانہ کے مشیر خرم شہزاد نے کہا ہے کہ اوورسیز انویسٹرز چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے حالیہ بزنس کانفیڈنس سروے کے نتائج کے مطابق پاکستان سرمایہ کاری کے لیے امید افزا اور قابل بھروسہ منزل ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ غیر ملکی سرمایہ کاروں کے اعتماد میں 6% اضافہ ہوا ہے، جو نومبر 2022 کے بعد سب سے زیادہ ہے۔ عالمی فہم میں اضافے کو اجاگر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سروے کے مطابق پاکستان میں عالمی کاروباری صورتحال بارے امید 10% سے بڑھ کر 31% ہو گئی ہے۔ وزیر خزانہ کے مشیر نے کہا کہ سروس کے نتائج کے مطابق پاکستان میں عالمی کاروبار کی صورتحال کے گزشتہ 8% کے مقابلے میں 20% اضافہ ریکارڈ کرنے کی لاگت میں بہتری کو ظاہر کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سروے یہ ظاہر کرتا ہے کہ سرمایہ کار صنعتوں میں بہتری، مانگ اور پیداوار میں اضافے سے تجارت میں 30% اضافے کی توقع کر رہے ہیں۔ بھمبر آزاد کشمیر میں اسپیشل کمیونیکیشن آرگنائزیشن کے تعاون سے سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ اس پارک کا مقصد آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان کے علاقے کو IT سے منسلک کرنا ہے۔ پارک کا قیام شنگھائی تعاون تنظیم کے تناظر میں آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان کے نوجوانوں کو IT کے پائیدار ماحول کے ذریعے بااختیار بنانا ہے۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کا دوسرا T20 کل سینچورین میں کھیلا جائے گا۔ میچ رات 9 بجے شروع ہوگا۔ جنوبی افریقہ کو سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ پہاڑی علاقوں میں شدید سرد رہنے کا امکان ہے۔ پنجاب اور سندھ میں تیز ہوائیں چلنے کی توقع ہے۔ سندھ میں دن کے دوران درجہ حرارت گرنے کی توقع ہے۔ اسلام آباد، بالائی پنجاب اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں صبح کے وقت کوہر پڑنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 17 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 20، کراچی 25، پشاور 19، کوئٹہ 7، گلگت 6، مری 10، مظفر آباد 16، سری نگر 6، جموں 19 اور لیہ -7 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان نے پائیدار ترقی کے 2030 میں دیے گئے صحت سے متعلق اہداف حاصل کرنے کا عزم کیا ہے۔ چینی سرمایہ کاروں نے پاکستان میں ایک میڈیکل سٹی کے قیام کے لیے $1 ارب کی سرمایہ کاری میں دلچسپی ظاہر کی ہے۔ وزیر منصوبہ بندی نے عالمی چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے ممالک کے درمیان معلومات کے تبادلے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ صنعت و پیداوار کے وزیر نے اسلام آباد کے تمام پیٹرول پمپوں پر الیکٹرک چارجنگ اسٹیشن لگانے کی ہدایت کی ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے دوران دن بھر تیزی کا رجحان دیکھا گیا۔ پاکستان نے بین الاقوامی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ اسرائیل کو جنگی جرائم کا ذمہ دار ٹھہرائے۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کا دوسرا T20 کل سینچورین میں کھیلا جائے گا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk،
اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔